صوبائی وزیر صنعت و تجارت منظور وسان آج پہنچے تو اسمال انڈسٹریز کے دفتر تھے، لیکن خواب ایم کیو ایم کے حوالے سے دیکھ کر اس کی تعبیر بتا گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کے ماضی کے خوابوں کی طرح یہ خواب بھی سچا ہوا۔ ایم کیو ایم اب ایک نہیں بلکہ تین دھڑوں میں تقسیم ہے۔ فاروق ستار آج بھی لندن سے ہدایات لیتے ہیں۔ میرے تو خواب آتے رہتے ہیں اور میں تو کہتا رہتا ہوں کہ بھائی فاروق ستار لندن کے لائن کے بغیر بیان دے نہیں سکتا ہے۔ تو لائن ہے، کبھی کبھی ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہے، پھر کنیکٹ ہونے کی کوشش کی جاتی ہے۔ منظور وسان یہ تک کہہ گئے کہ 2018 میں ایم کیو ایم کی سیٹیں محدود ہو جائیں گی، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ایم کیو ایم ختم ہو۔ دوسری جانب اسمال انڈسٹریز کے دفتر کے دورے پر انہوں نے ملازمین کی حاضریاں چیک کی اور غیر حاضر 6 ڈائریکٹرز کو شوکاز نوٹس جاری کر دیے۔ یہ بھی دیکھنا ہے کہ ارریگولیٹی جہاں ہوئی ہے ان کو نہیں چھوڑنا ہے۔ بالکل، آپ دیکھ رہے ہو کہ سارے ڈپارٹمنٹ میں کچھ ڈائریکٹرز نہیں تھے، جو نہیں تھے ان کو شوکاز دیا جائے گا۔ منظور وسان خواب دیکھنے کے لیے مشہور ہیں۔ ایم کیو ایم سے متعلق خواب سچا ہوتا ہے یا نہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ کیمرامین وقاص لودھی کے ساتھ غیاث الدین، 24 نیوز، کراچی۔